رسول الله محمد رسول الله أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله أنت الكريم ومنك العطاء يا الله أنت العظيم يا فيك الرجاء يا الله أنت الحنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں، حدیث کی شہرہ آفاق کتاب ریاض الصالحین جو اپنے دور کے مایا ناز عالم دین اور مشہور محدث امام نووی رحمت اللہ علیہ ان کا انتخاب حدیث ہے، اس مجموعے میں مختلف قسم کی احادیث ایک جگہ جمع کر دی گئی ہیں جس میں ایمان اور عقائد کو مضبوط کرنے والی باتیں بھی ہیں، اعمال کو درست کرنے والی باتیں اور ہدایتیں بھی ہیں. تزکیہ نفس کا یہ کتاب بہت بڑا ذریعہ ہے. یہ علماء کرام، خطباء مساجد اور ہر بھائی اور بہن کی گویا روزانہ کی ضرورت ہے. امام نووی رحمت اللہ علیہ کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہر عنوان کے تحت قرآن کریم کی مختلف آیات ذکر کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ان کے اپنے مطالعہ اور ان کی نظر میں جو اس موضوع کی بہترین اور جامع حدیث ہو اس کا ذکر کرتے ہیں تاکہ کم وقت میں ہمیں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل ہو سکیں. پچھلے ہم نے ایک باب جو یقین اور توکل کے بارے میں ہے اس سلسلے میں بہت ساری باتیں بتائیں کہ ایک مومن کا ہتھیار اللہ پر توکل ہے. اللہ پر ایک مسلمان کا غیر متزلزل یقین ہونا چاہیے. انبیاء کرام دولت توکل سے مالا مال ہوا کرتے تھے اور یہی مومنانہ شان اور مومنانہ بصیرت ہے کہ حالات چاہے کیسے ہی کیوں نہ ہوں اس کا توکل، اس کا اعتماد اللہ تعالیٰ پر ہونا چاہیے. لیکن توکل کا قطعاً یہ معنی نہیں ہے کہ آپ اسباب اور ذرائع استعمال نہ کریں. اسباب سورسز یہ تو ضروری ہیں کہ آپ استعمال کریں، کیونکہ یہی رہنمائی ہمیں سنت اور سیرت سے ملتی ہے کہ آپ سورسز پہلے بھرپور استعمال کریں، اس کو چوز کریں. لیکن توکل ان چیزوں پر نہ کریں بلکہ توکل اللہ تعالیٰ پر فرمائیں کہ آپ کے پاس اسباب تو ہیں لیکن نتیجہ اللہ کی مدد اور نصرت کے بغیر ممکن نہیں ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھلا نتیجہ ہو تو اللہ کو یاد کریں، اللہ پر بھروسہ کریں. مگر اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ آپ اسباب استعمال کیے بغیر کہیں، جیسے لوگ بعض اوقات کہتے ہیں کہ میرا اللہ پر بھروسہ ہے ویسے ہی نکل پڑا. نہیں، آپ اسباب اختیار کریں، پراپر طریقے سے کوشش کریں اور بھروسہ اپنی کوشش پر نہ رکھیں. اسی طرح سے آپ دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی پوری زندگی اس یقین اور توکل پر گزر رہی ہے. کتنے خطرناک موڑ اور کیسی کیسی دشوار مراحل آپ کی زندگی میں آئے، مگر اس کے باوجود آپ کے توکل میں کمی نہیں اضافہ ہوتا گیا، توکل بڑھتا ہی گیا آپ کا. ایک موقع پر صحابہ کرام ایک غزوے سے واپس آ رہے تھے اور ایک جگہ پڑاؤ ڈالا کہ کچھ دیر آرام کر لیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے کنارے اپنی تلوار اس کو لٹکائے ہوئے آپ بھی آرام کرنے کے ارادے سے لیٹ گئے. اتنے میں ایک بدو وہ آیا، اس نے سوچا کہ موقع ہے، فوری وہ تلوار وہاں سے اٹھائی اپنے ہاتھ میں لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آنکھ کھلی آپ نے دیکھا کہ ننگی تلوار وہ ہاتھ میں تھامے ہوئے آپ کے سامنے ٹھہرا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد پوچھتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ بتاؤ اب تمہیں اس تلوار کی زد سے کون محفوظ رکھے گا. نبی کا ایمان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان کے ساتھ اور یقین کے ساتھ کہا اللہ، یہی میرے لیے کارساز ہے، یہی میرے لیے مدد کرنے والا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اب یہ کلمہ آپ کی زبان مبارکہ سے
کچھ اس انداز سے ادا ہوا کہ وہ جو بددو تھا کانپ گیا وہ اور تلوار اس کے ہاتھ سے نیچے گر پڑی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر اب آپ وہ تلوار اٹھا لیتے ہیں اور آپ نے یہی سوال اس سے کیا کہ اب بتاؤ تمہیں کون اس تلوار سے محفوظ رکھے گا. اب وہ تو اس درجے کا ایمان والا نہیں تھا اور نہ اس کا کوئی یقین تھا. اب وہ بڑا پریشان ہوا کہ میں نے تو ان کے ساتھ برا سلوک کیا, اب نہ جانے یہ کیا کریں گے. اس نے کہا کہ تلوار کو تھام لو مضبوطی کے ساتھ اور بہتر پکڑنے والے بنو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نازک موقع پر بھی اسے اسلام کی دعوت پیش کی. کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی, توحید کی اور میری رسالت کی؟ اب وہ بھی دیکھیے پکا آدمی تھا, کوئی کچا نہیں تھا کہ جان بچانے کے لیے کچھ بھی کہہ دے. اس نے کہا کہ نہ, یہ گواہی تو میں نہیں دوں گا, البتہ یہ وعدہ ضرور کرتا ہوں کہ آئندہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا, نہ آپ کے خلاف ہونے والی سازشوں کا حصہ بنوں گا, نہ آپ کے دشمنوں کا ساتھ دوں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے اسے آزاد کر دیا. مطلب یہ ہے کہ نازک اور خطرناک موقعوں پر بھی دیکھیے کہ کیسے وہ صبر کیا کرتے تھے, کیسے توکل اور یقین کا مظاہرہ کیا کرتے تھے. یہی تو مومنانہ شان ہے جسے سورہ انفال کی آیت 2 میں بیان کیا گیا کہ مومن کا انداز اور کردار کیا ہونا چاہیے. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, جب اللہ تعالیٰ کا ذکر ان کے سامنے کیا جائے تو دلوں پر ایک کیفیت طاری ہوتی ہے. قرآن کو سرسری نہیں پڑھتے, بالا بالا نہیں گزرتے, بلکہ قرآن کریم کی آیات پر رک کر غور کرتے ہیں اور غور کرنے کے نتیجے میں وہ دل پر ایک کیفیت طاری ہوتی ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جوں جوں پڑھتے جاتے ہیں, تلاوت ہوتے جاتی ہے, ان کے ایمان کی کیفیت مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جاتی ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے, وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, کہ یہ وہ بندے ہیں جو اللہ پر ان کا توکل قرآن مجید کی برکت اور قرآن مجید کی تلاوت سے اور مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے. ذرا ہم رک کر غور کریں کہ قرآن کریم کی ہم بھی تو تلاوت کرتے ہیں, مگر قرآن کریم کی کیسی ہم تلاوت کر رہے ہیں؟ کیا قرآن کریم کی تلاوت کا یہ فائدہ جو اس میں بتایا گیا سورہ انفال میں, جس کو امام نووی رحمت اللہ علیہ نے اس چیپٹر کے تحت اس کو ذکر کیا ہے کہ دلوں پر وہ کیفیت طاری ہو رہی ہے؟ یا قرآن کریم کی آیات کی تلاوت کی وجہ سے ہمارے ایمان اور یقین میں اضافہ ہو رہا ہے, ہمارا توکل اور اللہ پر بھروسہ بڑھ رہا ہے؟ اگر یہ بات ہے تو الحمدللہ, اس کو جاری رکھیے, اور اگر یہ بات نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم وہ تلاوت نہیں کر رہے ہیں جو مطلوب ہے. ہمارا مقصد صرف ختم کرنا ہے, جلدی سے جلدی صفحے کے صفحے الٹتے چلے جاؤ. تم نے کتنی مرتبہ ختم کیا, تم نے کتنی مرتبہ ختم کیا؟ کوئی کہتا ہے میں نے 3 دورے کیے, کوئی کہتا ہے میں نے 4 بار ختم کیے. اس طرح بار بار ختم تو کر رہے ہیں مگر وہ اثر نہیں ہو رہا ہے جو ہونا چاہیے, جو مطلوب ہے. اس کے لیے ختم نہیں, اس کے لیے غور کیجیے, اس کے لیے تدبر کی ضرورت ہے, اس کے لیے فہم کی ضرورت ہے. اور کچھ لوگ جو جنت میں داخل کیے جائیں گے, جیسے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, جن کو اللہ تعالیٰ اس اعزاز کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا کہ وہ حساب وغیرہ کے بغیر جنت میں داخل ہوں گے. لیکن حساب کے بغیر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایمان سے خالی ہوں گے, نہیں. 4 باتیں ان کی بارے میں بتائی گئیں, گویا کہ 4 صفات جس کے اندر ہوں ان کے لیے یہ خصوصیت ہے کہ 70,000 ایسے لوگ ہوں گے جو جنت میں بغیر حساب اور عذاب کے داخل کیے جائیں گے. کون لوگ ہوں گے وہ؟ وہ ایسے لوگ ہوں گے جو بیماری, مصیبت اور آفتوں کو دور کرنے کے لیے غیر شرعی کوئی کام نہیں کریں گے, جھاڑ پھونک, دم اور اس طرح کی چیزیں, اس سے وہ بچے ہوئے ہوں گے. خاص طور پر جو غیر شرعی انداز ہے, جیسے لوگ کوئی مصیبت میں گرفتار ہوتے ہیں, ہر دروازے پر, ہر در پر اور ہر مزار پر, ہر خانقاہ پر دستک دینے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ کہیں سے بھی یہ مصیبت دور ہو جائے, چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو, چاہے اس میں شرک بھرا ہوا ہو, چاہے وہ اللہ تعالیٰ کے انکار پر مبنی باتیں ہوں. اس سے ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. وہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح, چاہے وہ کوئی تعویذ ہو, کوئی گنڈا ہو, کوئی چھلا ہو, اسی طرح کی بات ہو کہ دھاگا وغیرہ, اس سے میں اپنی مصیبت کو دور کروا لوں. یا کچھ لوگ ایسے ہیں
جو شگون پرندوں کے ذریعے سے اپنی قسمت معلوم کر رہے ہیں کہ یہ پرندہ آ گیا تو اس کے ذریعے سے خیر پہنچے گا، یہ پرندہ آ گیا تو اس کے ذریعے سے شر پہنچے گا، یعنی پرندوں سے انسان اپنی قسمت معلوم کر رہا ہے۔ کوا اگر آ کر گھر پر بیٹھ جائے اور آوازیں نکالے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ نحوست کی علامت ہے۔ بعض لوگ یہاں پر دیکھا گیا طوطے کے ذریعے سے اپنی قسمت فیوچر معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کوئی لوگ اسٹار کے ذریعے سے، کوئی تاروں کے ذریعے، نہ جانے کن کن ذریعے سے ہم کر رہے ہیں۔ زمانے جاہلیت کے اندر لوگ اس طرح کی توہم پرستی کا شکار تھے کہ وہ لوگ کوئی کام کرنے سے پہلے اہم خاص طور پر معلوم کرتے تھے یہ کام کریں یا نہ کریں، اس کے لیے وہ فال نکالا کرتے تھے جس کو منع کر دیا گیا۔ وہی کام ہم بھی کریں تو گویا زمانے جاہلیت کا جو انداز ہے وہ ہم اختیار کر رہے ہیں، اور پھر وہ لوگ اللہ پر توکل کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ پر ان کا یقین ہوتا ہے، اللہ پر ان کا بھروسہ ہوتا ہے۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، ایک مختصر بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ انت الكریم ومنک العفو یا یا۔ ناظرین، وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ 70,000 وہ لوگ ہوں گے جو بغیر حساب کے، عذاب کے، جنت کے مستحق قرار دیے جائیں گے۔ ان میں وہ کوالٹی کا ایمان ہوگا، توکل ہوگا، اللہ پر اعتماد اور بھروسہ کرنے والے لوگ ہوں گے۔ یہ بات سن کر ایک صحابی کھڑے ہو گئے، عکاشہ ان کا نام تھا، انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان خوش نصیب لوگوں میں شامل کرے۔ آپ نے کہا کہ تم انہی لوگوں میں سے ہو۔ یہ سنتے ہی دوسرے صحابی کھڑے ہو گئے، انہوں نے بھی یہی خواہش کی، تو آپ نے فرمایا سبقہ کا بہا عکاشہ۔ اس مسئلے میں عکاشہ سبقت لے گئے، یعنی اس طرح آپ نے یہ چیپٹر کلوز کر دیا، یہ نہ ہو کہ سیکنڈ کے بعد تھرڈ کھڑے ہو جائے، فورتھ کھڑے ہو جائے کہ میرے لیے بھی دعا کریں۔ یا اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے جو صحابی عکاشہ کھڑے ہوئے تھے ان کی صفات اور ان کے اندر پائی جانے والی خوبیوں کا علم تھا، اندازہ تھا، اسی لیے آپ نے کہا کہ تم ان میں سے ہو۔ اور دوسرے جنہوں نے خواہش ظاہر کی شاید ان میں وہ کوالٹی نہیں تھی، اس لیے آپ نے بڑے مہذب انداز سے ٹال دیا کہ وہ آگے بڑھ گئے، انہوں نے سبقت کی، ان کے لیے یہ خیر کی بات ہے۔ تو اس میں خود یہ اشارہ ہے کہ ہر آدمی اس کا مستحق نہیں بن سکتا جنت میں، اور وہ بھی اس تمتراق کے ساتھ داخل ہونے کے لیے بڑی کوالٹیز کی ضرورت ہے، بڑی صفات کی ضرورت ہے۔ اور اسی توکل کے بارے میں ایک اور حدیث کا ذکر کیا گیا اس اہم کتاب ریاض الصالحین میں، ترمذی کی یہ حدیث ہے کہ اگر انسان کا بھروسہ، توکل اللہ پر ایسے ہو جائے جیسے کہ ہونا چاہیے تو پھر اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ اس کے لیے غیب سے روزی کے دروازے کھول دے گا، ان جگہوں سے روزی عطا فرمائے گا جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا، جو اس کے وہم اور گمان میں وہ باتیں نہیں آ سکتی۔ جیسے کہا گیا لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر، اگر تمہارا توکل صحیح ہو جائے، بھروسہ بڑھ جائے، اعتماد پختہ ہو اللہ تعالیٰ پر، تو تمہارے لیے اللہ تعالیٰ ایسے دروازے کھول دے گا اور ان جگہوں سے روزی عطا کرے گا جیسے پرندوں کو دیا جاتا ہے۔ حیوانات اور مویشیوں کو آپ دیکھیے، چرند پرند کو آپ دیکھیے کہ صبح سویرے جب پرندہ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے تو خالی پیٹ ہوتا ہے، اور شام جب واپس آتا ہے تو بھرا ہوا ہوتا ہے اس کا پیٹ۔ تو اللہ تعالیٰ پر اس کا یہ یقین ہے، یہ اس کی فطرت ہے، وہ پرندہ جا رہا ہے اور اس کے بعد پیٹ بھر کے سیر ہو کر واپس آ رہا ہے۔ فرمایا گیا اگر تمہارا توکل بھی صحیح اور درست ہو جائے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی اسی طرح سے روزی فراہم کرے گا۔ کیسی کیسی جگہوں سے روزی دی جاتی ہے، کن کن مویشیوں کو، جانوروں کو، مختلف چیزوں کو کس طریقے سے روزی پہنچانے کا اللہ تعالیٰ نے انتظام فرمایا ہے۔ اس لیے ایک مومن کا توکل اللہ پر ہر دم ہونا چاہیے، ہر کام سے پہلے ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث جو ابو داؤد اور ترمذی کی نقل کی گئی کہ مومن کا ہر کام چاہے چھوٹا ہو، بڑا ہو، صبح ہو، شام ہو، توکل سے بھرا ہوا ہو۔ اسی لیے جو مختلف دعائیں دی گئیں ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ جب تم گھر سے باہر نکلو تو سب سے پہلے کیا چاہیے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ، کہ میں اللہ کے نام کے ساتھ اپنا پاؤں باہر نکال رہا ہوں اور میرا بھروسہ، میرا توکل اللہ تعالیٰ پر ہے۔
بے شک آپ روزی کمانے کے لیے جا رہے ہیں، اپنے کاروبار کے سلسلے میں جا رہے ہیں، مگر توکل اللہ پر رکھیے، وہی دینے والا ہے، وہی رازق ہے۔ اسی طرح سے جب گھر واپس لوٹیں پھر بھی اللہ پر اعتماد، اللہ پر توکل، جب بستر پر پہنچیں دعا کر کے سوئیے، اللہ پر توکل کر کے سوئیے، توکل کا اعادہ کر کے سوئیے کہ اگر کوئی آدمی مسنون دعا پڑھ کر سوئے اور اگر اسی رات اس کی وفات ہو جائے تو اس کے لیے جنت کی خوشخبری سنائی گئی۔ یعنی ہمیں جو دعائیں بتائی گئی ہیں، مختلف اوقات میں پڑھنے والی دعائیں، وہ ایسی دعائیں ہیں جو بندے کو اللہ سے قریب کرنے والی، اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کا ذریعہ بننے والی ہیں، اس توکل کی کیفیت کو بڑھانے والی دعائیں ہیں۔ آپ گاڑی پر بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ پر بھروسہ، اس پر توکل کا اعلان کیجئے، اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ آپ کو اس نے یہ کمفرٹیبل گاڑی عطا فرمائی تاکہ آپ بہتر انداز سے اپنی جو ضروریات ہیں وہ اس کو پوری کر سکیں۔ توکل کے بعد ایک دوسرا چیپٹر جو اس سلسلے میں ذکر کیا گیا وہ ہے استقامت۔ استقامت، اس میں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ریاض الصالحین میں، جیسے ان کا طریقہ ہے، اس عنوان کے تحت مختلف آیات کو ذکر کیا ہے۔ استقامت کہتے ہیں ثابت قدم رہنا، دین پر، ایمان پر، ایمان کے تقاضوں پر ہر صورت میں، ہر گھڑی میں جمے رہنا، ڈٹے رہنا، اسی کا نام استقامت ہے۔ یہ نہیں ہے جیسے ہم کہتے ہیں نا 50-50 والا ایمان، کبھی ایمان کی بات کر بھی لی، کبھی انکار کر دیا، کبھی ہم مومنوں کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں اور کبھی ایمان کا انکار بھی کر رہے ہیں، اس کو استقامت نہیں کہتے۔ یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اگر کوئی راحت، خوشخبری اور اچھی خبریں آتی رہی تو ایمان کے ساتھ جڑے رہے، اور اگر کبھی کوئی تنگی آ گئی، مصیبت آ گئی، ایمان کا انہوں نے انکار کر دیا، یہ چیز قابل قبول نہیں ہے، یہ استقامت کے خلاف ہے۔ اور اگر ایسی استقامت پیدا ہو جائے، آدمی دین پر ثابت قدم ہو، اس کا فائدہ کیا ہے؟ سورہ حمیم سجدہ کی ایک مشہور آیت ہے، آیت نمبر 30، اس میں بڑی بشارتیں سنائی گئیں۔ کہا گیا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، کہ وہ لوگ جنہوں نے اعلان کیا اللہ کی توحید کا، اللہ پر ایمان لانے کا اعلان کیا، پھر ثابت قدم رہے اس پر، جم گئے اور ڈٹ گئے اس پر، تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون۔ ان کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے مدد نازل ہوتی ہے۔ آسمان سے کیسی مدد نازل ہوتی ہے؟ فرشتوں کو نازل کیا جاتا ہے تاکہ انہیں اطمینان دلائیں کہ تمہیں رنجیدہ ہونے کی ضرورت نہیں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ تمہارے لیے خوشخبری ہے جنت کی، جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وعدہ فرمایا ہے۔ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور الرحیم، کہ جنت، کوئی دنیا کی نعمتوں سے جنت کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ جنت بہت عالی شان ہے، اس کے اندر وہ نعمتیں ہیں جس کے بارے میں کہا گیا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر بقلب بشر، ایسی نعمتیں جو انسان نے کبھی دیکھی نہیں ہیں، کبھی سنا بھی نہیں ہوگا وہ، اور نہ ہی اس کے وہم و گمان میں کبھی یہ خیال آ سکتا ہے کہ وہ کتنی لگژری ہوگی، وہ کتنی اعلیٰ جنت ہوگی۔ یعنی جنت کی نعمتوں کا دنیا کی کسی بڑی سے بڑی نعمت کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اتنی بڑی نعمتیں ہیں۔ اور یہ ساری نعمتوں کو سمجھنے کے لیے ایک جو آیت کا آخری حصہ ہے، سورہ حمیم سجدہ کی آیت 30 کا جو آخری حصہ ہے، وہ کافی ہے۔ نزلا من غفور الرحیم، وہ اللہ تعالی کی طرف سے مہمان نوازی ہوگی جو غفور ہے، جو رحیم ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا؟ ہم وہ خوش نصیب لوگ ہوں گے جو ان آیات پر عمل کریں تو اللہ کے مہمان بن جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ گویا کہ ہمارا میزبان بن جائے گا۔ اب اگر اللہ تعالیٰ ہوسٹ بن جائے اور ہم اس کے گیسٹ بن جائیں، ہم اس کے مہمان بن جائیں، تو پھر وہ اپنی شان کے مطابق ہمارے لیے انتظام فرمائے گا۔ دنیا میں اگر آپ کے گھر میں بھی کوئی شریف آدمی ہے، اس کے گھر میں کوئی معزز مہمان آتا ہے، تو اس کی خواہش اور کوشش ہوتی ہے کہ اس کا بہتر سے بہتر انتظام کیا جائے، کیونکہ یہ انسانی شرافت ہے کہ مہمان نوازی اچھے انداز سے کی جائے۔ دنیا میں ہم اپنی پوزیشن کے مطابق مہمان نوازی کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے پاس کیا خزانوں کی کمی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کسی کا کوئی محتاج ہے؟
وہ کیسے مہمان نوازی کرتا ہوگا. بس یہ ایک جملہ کافی ہے جنت کی نعمتوں کو سمجھنے کے لیے کہ جنت کی نعمتیں اللہ تعالیٰ وہ اپنی شان کے مطابق تیار کیا ہوا ہے وہ ان لوگوں کے لیے جو اس پر ایمان لائے اور اس کے مطابق انہوں نے زندگی بسر کی. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے اس کے بعد اپنی کتاب ریاض الصالحین میں مختلف احادیث کا تذکرہ کیا کہ ایک موقع پر جیسے صحیح مسلم کی حدیث ہے ایک دور دراز سے دیہاتی صحابی آئے اور انہوں نے ایک عجیب سا سوال کیا قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا غیرک. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسی بات بتائیے کہ بعد میں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ باقی رہے اور اس کی وجہ سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. بڑی بات, بڑا سوال انہوں نے کیا کہ جنت میں جانا چاہتے ہیں اور کسی سے پوچھے بغیر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بھی اتنا ہی مختصر جواب دیا, اچھا یہ تمہاری خواہش ہے. قال قل آمنت باللہ ثم استقم. اگر یہ خواہش ہو تو پھر ایمان لانے کا اعلان کرو اور اس پر جم جاؤ, ڈٹ جاؤ اس پر. اگر ایمان اور اس کے تقاضوں پر تم جم جاؤ گے تو جنت میں جانے سے تمہیں کوئی چیز روک نہیں سکتی, یقینی طور پر تم جنت میں داخل ہو سکتے ہو. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ ایمان اور اس پر ثابت قدمی, اس کا نتیجہ جنت کی شکل میں سامنے آنے والا ہے. جیسے کہ ایک مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قاربوا وسددوا واعلموا انه لن ينجو احد منكم بعمله. قالوا ولا انت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ولا انا الا ان يتغمدني الله برحمه منه وفضل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میانہ روی کا راستہ اختیار کرو, سیدھے راستے پر چلتے رہو بہتر طریقے سے, اور جان لو کسی کو یہ فخر غرور نہ پیدا ہو جائے, تکبر میں نہ آئے کہ میرے عمل سے میں جنت میں جاؤں گا. بھلا ہمارا عمل ہے کیا جو ہمیں جنت میں لے جائے گا؟ یہ تو اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل ہوگا کہ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادت کو اللہ تعالیٰ قبول فرما لے. ورنہ کسی کے اندر یہ غرور پیدا ہو گیا میں بڑا متقی, میں بڑا پارسا, مجھے تو جنت میں بھیجنا پڑے گا. اللہ مجبور نہیں ہے, اللہ محتاج نہیں ہے, اور نہ ہماری عبادت اس کوالٹی کی ہے کہ ہم جو ہے یہ دعویٰ کرنے بیٹھ جائیں. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے جب یہ بات کہی گئی انہوں نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہی بات آپ کے ساتھ بھی ہوگی کہ آپ بھی اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں داخل ہوں گے؟ آپ نے فرمایا جی ہاں میرے لیے بھی یہی بات ہے. حالانکہ نبی کا عمل کتنا کتنا طویل قیام فرمایا کرتے تھے, کیا کیا محنتیں اور مشقتیں آپ برداشت کیا کرتے تھے, کس کس طریقے سے اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے, ساری زندگی اللہ کی بندگی میں گزری, مگر اس کے باوجود آپ نے فرمایا کہ جب تک اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کی چادر مجھ پر نہ ڈال دے میرے لیے بھی یہی معاملہ ہوگا, اللہ کا فضل ہوگا تو ہم جنت میں داخل ہوں گے. تو اس لیے عبادت پر تکبر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے, عبادت کریں اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں. استقامت کے بارے میں کچھ باتیں انشاءاللہ تعالی آئندہ بیان کی جائیں گی, انتظار کیجئے ہمارے اگلے درس کا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.